ماہ مبارک رمضان کے 19ویں دن کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم وفر فيه حظي من بركات وسهل سبيلي إلى خيرات ولا تحرمني قبول حسنات يا هاديا إلى الحق المبين. اے میرے اللہ، آج کے دن اس ماہ کی برکتوں میں میرا حصہ بڑھا دے، اس کی بھلائیوں کے لیے میرا راستہ آسان فرما دے، اور میری نیکیوں کی قبولیت سے مجھے محروم نہ کرنا. اے روشن حق کی طرف ہدایت کرنے والے.